बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 29 जुलाई बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो आज मीडिया ने अफवाहें फैलाई हैं इमरान खान के बेटों से मुतल्लिक, और अभी मीडिया के जो लोग हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सियासी मुखालफिन हैं वो इमरान खान की जो स्टेटमेंट है, और ये वो स्टेटमेंट है जो जारी की गई है चंद आज 3-4 मीडिया के लोगों को भी तोशाखाना 2 केस की समाअत के दौरान जाने दिया गया। वो जो उनके अपने हैं या जिनको वो समझते हैं कि ये हमारे ही लोग हैं, उनको जाने दिया। उन्होंने आके ये अफवाह फैलाई। इमरान खान ने क्या कहा वो तो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तफसीलात बयान की हैं और बताया है कि और मैं आपको एक और बात बता दूं कि आज रात जो इमरान खान का बयान आने वाला है ट्विटर के ऊपर, उनके सोशल मीडिया अकाउंट के ऊपर, वो बड़ा दिलचस्प होगा। उसके ऊपर हम बात करेंगे और साथ में आपको बताऊँगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीज़न बेंच का एक फ़ैसला सामने आया, जबकि एक और जो तौसीक़ की कोशिशें करते करते आज उनको घर जाना पड़ा। सीनियर जो एक ब्यूरोक्रेट थे और सरबराह थे एक इदारे के, उसकी तफसीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि जो एक बड़ी पेशरफ सामने आई है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो ये अफवाहें थी, चूँकि आज 3-4 मीडिया के लोगों को जाने दिया गया। तोशाखाना 2 केस में 2 इमरान खान के वकला को जाने दिया गया और 3-4 मीडिया के लोग थे। उन्होंने बाहर आके कहा कि इमरान खान से ये सवाल पूछा गया कि क्या आपके बेटे आएंगे, लीड करेंगे, तो इमरान खान ने कहा लीड नहीं करेंगे और उनका बाप ही काफ़ी है। ये बात इमरान खान ने की, जिसको फिर मीडिया ने, तमाम टीवी चैनल्स ने शह सुर्खियाँ और ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर चलाया कि इमरान खान ने अपने बेटों को बुलाने से रोक दिया, इमरान खान ने पाकिस्तान आने से रोक दिया। ये ख़बरें सामने आईं। उसके बाद फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये ऑफिशियल स्टेटमेंट दी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जमान की जानिब से इमरान खान के बच्चों के हवाले से मीडिया पर चलने वाली ख़बरों को झूठा और गलत करार दे दिया। तर्जमान PTI के मुताबिक इमरान खान ने अपने बच्चों को पाकिस्तान आने से कतअन नहीं रोका। वो रिपोर्टर जो अडियाला में रिपोर्टिंग करते हैं उनसे गुजारिश करेंगे कि मिनो अन वही चीज़ें चलाया करें जो इमरान खान कहते हैं। उन्होंने कहा अगर आप में इतनी हिम्मत है, आपने एक टुकड़ा पकड़ के तो उसको आप ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पे चला रहे हैं, तो जो इमरान खान ने कहा है फिर वो सारा चलाएं ना। अब ये ना करें कि इमरान खान की बात को आप तोड़ मरोड़ के पेश करें अपनी मर्ज़ी के मुताबिक, सियाक़ो सबाक़ से हट कर या सिलेक्टिव होकर अपनी मर्ज़ी से गुफ्तगू चलाना, ये नामुनासिब है। इमरान खान के बच्चे पाकिस्तान आएंगे, किसी को भी इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए। अभी तक इस हवाले से फ़कत तारीख़ का तयन होना बाकी है। जब उन्होंने आने का फ़ैसला किया था, उन्होंने अपने वालिद से वाज़े कहा था कि हम आपसे इजाज़त नहीं ले रहे, हम आपको इतला दे रहे हैं, चूँकि हमारा हक़ है अपने बाप के लिए स्ट्रगल करना और हम इस वजह से आएंगे। PTI तर्जमान का कहना है कि ये जो प्रोपेगेंडे हैं इनसे परहेज़ की जाए, क्योंकि इसका कोई फ़ायदा नहीं है और इस तरह के जो प्रोपेगेंडे हैं उनकी कोई हैसियत नहीं है। अभी तो जो हमारा सरकारी मीडिया है उनकी जानिब से खुशियाँ मनाई जा रही थीं और PDM और हुकूमती इत्तेहाद की जानिब से खुशियाँ मनाई जा रही थीं, सियासी मुखालफिन की जानिब से खुशियाँ मनाई जा रही थीं। जो उनको ख़तरा था कि चलें फ़िलहाल ये ख़तरा टल गया है और इमरान खान की जो फैमिली है या उनके जो बच्चे हैं वो नहीं आ रहे, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने चंद घंटों के अंदर या चंद लम्हों में उनकी खुशियाँ गम में बदल दी हैं कि ये कह के कि हम वक्त भी और जगह भी हम तय करेंगे, लेकिन ये हकीकत है और ये डिसाइडेड है कि इमरान खान के बेटे आएंगे। बस बात उन्होंने कहा कि इस बात को छोड़ दें। बाकी जिन मीडिया के लोगों ने या जिन रिपोर्टर्स ने आके मीडिया को ये ख़बर दी है कि इमरान खान ने इनका रोक दिया है, उन्होंने कहा ये झूठ है और ये प्रोपेगेंडा है। बाकी इमरान खान की स्टेटमेंट आज रात जारी हो जाएगी। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कौमी असम्बली के हल्का NA चित्राल 1 से रुकन कौमी असम्बली PTI अब्दुल लतीफ़ चित्राली को भी नाअहल करार दे दिया। मैंने आज आपको बताया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये एतराज़ किया गया था कि आपने एक सेनेटर को दहशतगर्दी अदालत की जानिब से 10 साल की सज़ा सुनाने पर सेनेटर को आपने नाअहल करार दे दिया, एक MPA को, एक MNA को आपने नाअहल करार दे दिया। लेकिन जहाँ अब्दुल लतीफ़ चित्राली की बात आती है तो वहाँ आपने नोटिस जारी किया। तो आपने इनको क्यों नहीं नोटिस जारी किया? इनको आपने बग़ैर सुने कैसे नाअहल करार दे दिया? इमरान खान ने भी आज ये बात की है कि हमारे लोगों को बग़ैर उनको सुने, बग़ैर उनको जो फेयर ट्रायल का हक़ दिया, आप कैसे नाअहल करार दे सकते हैं? चूँकि बैरिस्टर गौहर अली खान ये बता चुके हैं कि आर्टिकल 63(1)H के तहत सिर्फ़ करप्ट प्रैक्टिसेस की बुनियाद पे अगर किसी को सज़ा होती है तो वही नाअहल होता है और कोई नाअहल नहीं हो सकता। तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से तफसीलात दी गई। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से महफूज फ़ैसला सुनाते हुए इलेक्शन कमीशन ने 9 मई वाक़यात में सज़ा याफ्ता होने पर नाअहल किया। इलेक्शन कमीशन ने रुकन कौमी असम्बली को आर्टिकल 63(1)H के तहत नाअहल किया। इलेक्शन कमीशन ने आज अब्दुल लतीफ़ चित्राली की नाअहली के केस की समाअत की।
چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ وکیل صفائی فضل الرحمان نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ عبداللطیف کے شریک ملزمان کی حد تک فیصلہ کالعدم ہو چکا ہے۔ اس کا مطلب ہے وہ فیصلہ انٹیکٹ نہیں ہے، وہ فیصلہ ختم ہو چکا ہے۔ رکن الیکشن کمیشن کے پی نے کہا کہ عبداللطیف چترالی اشتہاری ہیں، کیا آپ اشتہاری کی جانب سے جواب جمع کرانے کے مجاز ہیں؟ کیا آپ کے وکالت نامے پر عبداللطیف چترالی کے دستخط ہیں؟ رکن الیکشن کمیشن بلوچستان نے کہا کہ آئین کے آرٹیکل 63(1)(h) میں وکیل کی ضرورت نہیں ہے، پہلے بھی لوگوں کو ڈی نوٹیفائی کر چکے ہیں۔ وکیل عبداللطیف چترالی نے کہا کہ انہیں ہائی کورٹ سے عبوری ریلیف مل چکا ہے، پشاور ہائی کورٹ سے ان کو یہ ریلیف مل چکا ہے کہ ان کو گرفتاری سے روکا گیا ہے۔ رکن الیکشن کمیشن کے پی نے کہا کہاں ہے وہ ہائی کورٹ کا آرڈر، کس دن عبوری ریلیف ملا بتا دیں، ہم منگوا لیتے ہیں۔ وکیل نے کہا موقع دیا جائے، جواب جمع کروا دوں گا، جب عدالت سے سزا ہو جائے تو الیکشن کمیشن ڈی نوٹیفائی کرتا ہے، فیصلہ کالعدم ہو تو ڈی نوٹیفائی نہیں کیا جا سکتا۔ وکیل درخواست گزار نے عدالتی فیصلے کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ کسی بھی منتخب ممبر کو عدالت سے سزا کے بعد الیکشن کمیشن یا اسپیکر کیس کا جائزہ نہیں لے سکتا۔ الیکشن کمیشن فیصلے پر معاونت کی بجائے عدالتی فیصلے پر عمل درآمد کرنے کا پابند ہے۔ چونکہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ کالعدم قرار دے دیا ہے تو اب الیکشن کمیشن اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کا پابند ہے۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا پہلے مختصر حکم نامے میں ایک چیز واضح نہیں تھی، آج عبداللطیف چترالی کا تفصیلی فیصلہ آ گیا ہے، اس کا جائزہ لے کے فیصلہ کریں گے۔ وکیل نے کہا میری فیصلے کے خلاف اپیل پرسوں سماعت کے لیے مقرر ہے۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا اب تو عبوری حکم نامہ بھی تو نہیں لائے، ہم نے تفصیلی فیصلے کا جائزہ لینے کے بعد فیصلہ کرنا ہے کہ اس نئلی ریفرنس کو آگے چلانا ہے یا نہیں چلانا۔ ریفرنس اگر چلے گا تو پھر آپ دلائل دے سکیں گے۔ وکیل نے کہا کہ ریفرنس کو اس لیے بھی آگے چلانے کی ضرورت ہے کہ اپیل لگی ہوئی ہے۔ چیف الیکشن انہوں نے کہا جی کہ ہم نے اس سزا کے فیصلے کے خلاف اپیل ہماری پرسوں کے لیے لگ گئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، تو اس پر پھر انہوں نے کہا جی ہم دیکھیں گے اس کو چلانا ہے یا نہیں چلانا۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا اگر آپ اپنے موکل کا فیصلہ کالعدم کر کے آ جائیں کہ آپ 2 دن فیصلہ کرنے سے متعلق مہلت دے سکتے ہیں۔ بعد ازاں الیکشن کمیشن نے فیصلہ محفوظ کیا اور اس کے بعد الیکشن کمیشن نے بغیر انتظار کیے جو فیصلہ سناتے ہوئے وہ انہوں نے ان کو نااہل قرار دے دیا۔ یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا انہوں نے بتایا کہ ہمیں پشاور ہائی کورٹ سے انٹرم ریلیف مل چکا ہے، ہماری اپیلیں پرسوں کے لیے سماعت کے لیے مقرر ہیں، مہربانی کریں اور آپ 2 دن کا ہمیں ٹائم دے دیں تو اپیل میں چونکہ سزا معطل ہو جائے گی۔ پہلے اسی طرح اسی نیچر کا کیس اسی الزامات پر 4 کارکنان کی سزائیں کالعدم ہو چکی ہیں، معطل نہیں کالعدم ہو چکی ہیں، تو ہماری بھی کالعدم ہو جائے گی۔ وہیں پہ جو دوسری پیشرفت سامنے آئی ہے وہ توہین مذہب کا جو ایک کمیشن بنانے کا کہا گیا تھا جسٹس سردار اعجاز خان صاحب کی جانب سے، اس پر ڈویژن بینچ میں یہ درخواست دائر کی گئی۔ ڈویژن بینچ نے سردار اعجاز خان صاحب کا فیصلہ معطل کر دیا تھا۔ خادم حسین سمرو اور جسٹس اعظم خان پر مشتمل ڈویژن بینچ نے تحریری حکم نامہ جاری کر دیا ہے۔ ڈویژن بینچ کے حکم نامے میں کہا گیا کہ کمیشن کی تشکیل کا سنگل بینچ کا فیصلہ آئندہ سماعت تک معطل رہے گا۔ درخواست میں پورے پاکستان میں درج 400 مقدمات کی انکوائری کی استدعا کی گئی۔ حکم نامے کے مطابق بادی نظر میں اکثر مقدمات میں ٹرائل مکمل، سزا یا بریت کے فیصلے ہو چکے ہیں۔ سزاؤں اور بریت کے خلاف اپیلیں مختلف ہائی کورٹس میں زیر التوا ہیں۔ کمیشن کی تشکیل متعلقہ عدالتوں میں زیر التوا اپیلوں پر کارروائی ختم کرنے کے مترادف ہے۔ عدالت نے حکم نامے میں کہا کہ انکوائری کمیشن کی تشکیل ٹرائل کورٹ سے ہو چکے فیصلوں میں مداخلت نہیں، ایسی کوئی بھی کوشش قانونی عمل مکمل کر کے کیے گئے فیصلے کو بے اثر کرے گی۔ حکم نامے میں ہائی کورٹ نے کہا کہ علم ہے کہ عبوری فیصلے پر انٹرا کورٹ اپیل میں سوال نہیں اٹھایا جا سکتا۔ موجودہ کیس میں کمیشن تشکیل دینے کی مرکزی استدعا منظور کر لی گئی۔ سنگل بینچ کا آرڈر عبوری نہیں بلکہ در حقیقت یہ حتمی فیصلہ ہے۔ آج خود انٹرم ریلیف کے طور پر تحریری حکم نامہ جاری کیا اور اس میں اب جو مستقل ریلیف تھا وہ ڈسکس کر دیا، میرٹ کو بھی بتا دیا کہ جی یہ اس میں پریشانیاں ہیں، یہ وجوہات ہیں اور اس وجہ سے جو ہے یہ فیصلہ جو ہے وہ معطل کیا جاتا ہے۔ لیکن ان کے اوپر اعتراض کیا سردار اعجاز خان صاحب پہ کہ وہ کیسے ایک کیس کو پینڈنگ رکھتے ہوئے ایک جو مستقل فیصلہ ہے یا جو مکمل ریلیف ہے وہ بھی دے دیا، مین کیس بھی پینڈنگ ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ انہوں نے اعتراض اٹھایا۔ لیکن خود عبوری ریلیف کے طور پر جو ڈسکس کیا ہے کہ جی اس میں اپیلیں ہیں، اس میں سزائیں ہو چکی ہیں، وہ معاملہ ٹرائل کی طرف تو جان ہی نہیں تھا۔ معاملہ یہ تھا کہ جو مقدمات کا اندراج ہو رہا ہے دھڑا دھڑ اور جو ایک الزام آیا ہے کہ جی یہ سارا ایف آئی اے کی ملی بھگت ہے، تو اس کی کیا حقیقت ہے۔ تو یہ چیزیں دیکھنے کے لیے وہ کمیشن بننا تھا، لیکن چونکہ ایک نظام ہے اس طرح عدالت نے اس کو معطل کر دیا اور عبوری حکم نامہ بھی جاری کر دیا۔ وہیں پہ جو دوسری بڑی پیشرفت سامنے آئی ہے وہ چیئرمین ایچ ای سی
اپنے عہدے سے فارغ ہو گئے ہیں۔ یہ 2 دفعہ پہلے توسیع تھی اور یہ تیسری دفعہ پھر توسیع لینا چاہتے تھے، ان کو توسیع نہ ملی۔ اسلام آباد ہائر ایجوکیشن کمیشن آف پاکستان HEC جو ہے وفاقی ادارہ ہے، HEC کے چیئرمین ڈاکٹر مختار احمد مدت ملازمت ختم ہونے پر عہدے سے فارغ ہو گئے ہیں، اور وفاقی حکومت نے سیکرٹری ایجوکیشن ندیم محبوب کو کمیشن کا قائم مقام چیئرمین تعینات کر دیا ہے۔ وفاقی وزارت تعلیم نے سیکرٹری ندیم محبوب کی تعیناتی کا باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق شہباز شریف نے ندیم محبوب کی قائم مقام چیئرمین HEC تعیناتی کی منظوری دی۔ وزارت تعلیم کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن میں کہا گیا کہ ندیم محبوب کی تعیناتی 3 ماہ یا مستقل چیئرمین HEC کی تعیناتی تک ہوگی۔ ندیم محبوب HEC کمیشن کے رکن بھی ہیں، اور اسی بنیاد پر وزیر اعظم نے انہیں HEC ایکٹ کی سیکشن 8 کی ذیلی شق 3 کے تحت قائم مقام چیئرمین تعینات کیا ہے۔ گزشتہ روز سابق چیئرمین HEC کی جانب سے مختلف تقرریاں تبادلے کیے گئے۔ HEC ذرائع نے بتایا کہ وزارت تعلیم کی جانب سے بھجوائی گئی سمری میں ڈاکٹر مختار کی مدت ملازمت میں توسیع کے نوٹیفیکیشن کے بارے میں وضاحت مانگی گئی کہ ڈاکٹر مختار مزید کام جاری نہیں رکھ سکیں گے، تاہم وزیر اعظم آفس کی جانب سے سمری میں ایکٹ کے مطابق قائم مقام چیئرمین کی تعیناتی کی بھی منظوری دے دی گئی ہے۔ یہ پہلے 2 دفعہ مکمل طور پر یہ اپنی ٹرم استعمال کر چکے ہیں یا انجوائے کر چکے ہیں۔ پھر پچھلے سال 1 سال کے لیے ان کی توسیع کی گئی تھی۔ اب یہ بڑے لمبے عرصہ سے معاملہ چلتا آ رہا تھا کہ مزید یہ توسیع مانگتے تھے، توسیع نہیں ہوئی، توسیع کا جو ان کا خواب تھا وہ مکمل نہ ہوا اور ان کو گھر جانا پڑا، اور اب جو سیکرٹری ایجوکیشن ہے ان کو قائم مقام چیئرمین HEC تعینات کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعظم کی جانب سے منظوری دینے کے بعد باقاعدہ طور پر نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔